बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो अपने व्यूअर्स की फरमाइश पर, अपने सब्सक्राइब के रिक्वेस्ट पर बना रहा हूं। बहुत सारे व्यूअर्स को बहुत सारी मुश्किलात दरपेश हैं, तो यही वीडियो ईटा अहकाम से निहायत मुतबाना गुजारिश करते हैं। अ मोस्ट रिस्पेक्टफुल रिक्वेस्ट to the ETA authorities। ETA authorities से चंद गुजारिशात हैं, अगर वो इसको कंसिडर करें तो उनकी मेहरबानी होगी। सबसे पहले तो उनका शुक्रिया इस बात पर अदा करते हैं कि कल कुली कचहरी में बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर्स वो दे चुके हैं, लेकिन अब भी चंद क्वेश्चन ऐसे हैं जिससे ये कैंडिडेट्स या स्टूडेंट्स जो है वो परेशान है। द टॉप मोस्ट क्वेश्चन, मैं चंद क्वेश्चन गुजारिशात पेश कर रहा हूँ ईटा अहकाम के से, और अपने व्यूअर्स से ये गुजारिश कर रहा हूँ कि इस वीडियो को जितने ज्यादा शेयर कर सकते हो शेयर करो, ताकि ईटा के अहकाम जो हाई अथॉरिटीज है उनको ये वीडियो पहुंच जाए। और स्पेशली ऐसे दोस्त भी हमारे होंगे, व्यूअर्स भी होंगे जिनकी कोई करीबी रिश्तेदार ईटा ऑफिस में काम कर रहा हो, चाहे कंप्यूटर ऑपरेटर हो, चाहे वो क्लर्क हो, क्लास 4 हो, जो भी हो, तो वो ये ही वीडियो अपने अहकाम बाला को पहुंचा दे ताकि वो इन क्वेश्चन को थोड़ा सा कंसीडर करे। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है दोस्तों, ये ईटा बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं कि जिन्होंने अपना ईटा अकाउंट जो है पहले बनाया है 2020 में 21 में, अब उनसे पासवर्ड भूल गए हैं, अपडेट कर रहे हैं अपने अकाउंट को, तो पासवर्ड जब वो फॉरगॉट पासवर्ड पर जाते हैं तो फॉरगॉट पासवर्ड में अब जो कंडीशन रखी गई हैं, नंबर 1 CNIC, मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ, ये मैच नहीं कर रहे होते हैं। उनसे पासवर्ड भूल जाते हैं। तो उस वक्त 2 साल 3 साल पहले जिन्होंने अपने अकाउंट बनाए हैं, तो उनको फिर ये नहीं पता होता कि मैंने कौन सा मोबाइल नंबर दिया था, डेट ऑफ बर्थ मैंने किस फॉर्मेट में दिया था, आया एक्चुअल दिया था या कि उसमें कोई मिस्टेक थी, तो ये मैच नहीं हो रहे। बहुत सारे दोस्तों को ये परेशानी है। और ईटा वाले जो अहकाम वाले हैं, आप यकीन जाने सर कि आज एक फीमेल ने वॉइस मैसेज की और रो रही थी, तकरीबन रोने वाली थी, कहने कि मैं बहुत ज्यादा परेशान हूं, बहुत ज्यादा परेशान हूं, ये क्या मसला मेरे लिए हो रहा है। तो लोग इसी परेशानी से मैं चंद गुजारिशात ये कर रहा हूं कि आप तो जो है ईटा वाले ये कंडीशन जरा लाइट कर लें, इनमें सिर्फ CNIC का रख ले, बाकी 2 कंडीशन जो है इसको हटा दे, ताकि आसानी से उनको ये जो फॉरगॉट पासवर्ड है ये दोबारा अपना पासवर्ड हासिल कर सके। तो ये एक रिक्वेस्ट है ईटा वालों से कि इस तरह किया जाए। दूसरी बात, कल कुली कचहरी में ईटा के डायरेक्टर साहिब ने ये फरमाया था कि जब आप बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करते हैं किसी शॉप से या नादरा से, तो उस वक्त आपकी तस्वीर खींची जाएगी, यानी वेरिफिकेशन के साथ ही। इससे भी बहुत सारे दोस्त परेशान हैं। इस बात को जरा क्लियर किया जाए सर कि ये जो पुराने जिनके ऑलरेडी वेरीफाइड हो चुके हैं, ये अहकाम उनके लिए भी हैं या कि जो न्यूज़ है अभी नए आने वाले हैं उनके लिए हैं। और मेरा तो ज़ाती ख्याल ये है कि ये कंडीशन हटा दिया जाए, क्योंकि इसमें बहुत सारे फीमेल्स होते हैं और बापर्दा ख़वातीन भी होती हैं, उसमें उनके लिए मसाइल होते हैं। इस कंडीशन को थोड़ा सा रिलीज किया जाए या इसको क्लियर किया जाए, एनी हाउ इसको क्लियर किया जाए, इससे भी बहुत सारे दोस्त परेशान हैं। और ईटा वाले जो वो वेरिफिकेशन शॉप से, उनको भी नहीं पता अभी तक। आज मैं खुद एक शॉप पर गया, उससे पूछा मैंने कि आप जो वेरिफिकेशन के लिए बायोमेट्रिक के लिए आते हैं तो उनकी तस्वीर खींचते? उसने कहा नहीं, हम नहीं खींचते,
لیکن کلی کچہری میں ایٹا کے ڈائریکٹر صاحب نے فرمایا تھا کہ اب جو بھی جائے گا وہ وہاں پر اس کی تصویر ہوگی اور اسی پکچر کو ہم کنسیڈر کریں گے. تو پلیز اس کی مزید وضاحت کی جائے، اور اگر ہے تو پھر جو ایٹا یہ ویریفیکیشن والے ہیں بایو میٹرک جو شاپ ہیں ان کو ہدایات جاری کی جائیں، اور اسی طرح نیادرا کو بھی ہدایت جاری کی جائے، اس بات کو کلیئر کیا جائے. اور جو پرانی ہیں جن کے آلریڈی ویریفائڈ ہو چکے ہیں تو ان کے لیے کیا حکم ہے اس بارے میں، اس بات کو بھی کلیئر کیا جائے. اسی طرح جن دوستوں نے جو کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں انہوں نے پہلے اکاؤنٹ بنائے ہیں تو اس کو اپڈیٹ کرتے وقت ان کو مسائل پیش آتے ہیں. ایک فیمیل نے مجھے میسج کیا کہ میں نے اپنا اکاؤنٹ بنایا تھا، اب میں ڈسیبل ہو چکی ہوں، اپنی ڈسیبلٹی اس میں ڈالنا چاہتی ہوں لیکن اس طرح کوئی آپشن نہیں آ رہا ہے، اور وہ جو آپشن آ رہے تو وہ آپشن ہی ڈسیبل ہے. کہتے میں بھی ڈسیبل ہو چکی ہوں اور وہ آپشن بھی ڈسیبل ہے، وہ ایکٹیو نہیں ہو رہا. تو وہ بھی پریشان تھی. تو اس طرح اسی لیے ان چیزوں کو تھوڑا سا آسان بنایا جائے. اچھا، ایک اور بات جس کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں، سرکار آپ نے فرمایا تھا کہ جو 9-10 تک کورس پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، کورس کے بارے میں کہ کس طرح ہم فالو کرنے، تو 9-10 تک کرنے. تو بہت سارے دوست اس سے پریشان ہو گئے، کہتے 9-10 میں بایو کیمسٹری اور فزکس، یہ پی ایس ٹی کے لیے ہم یہ بھی پڑھیں گے. آیا پی ایس ٹی، ٹی ٹی، اے ٹی ڈی ہم سارے جو جتنے بھی ہے ایس ایس ٹی کے علاوہ، تو وہ اس بات سے پریشانی. وہ کہتے ہیں کہ ہم تو آرٹس پڑھیں، یا کچھ اس میں کچھ کینڈیڈیٹس ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ انہوں نے پرائیویٹلی میٹرک کیا ہوتے ہیں، تو ان چیزوں سے وہ ناخبر ہیں. تو اس کی بھی تھوڑی سی وضاحت کی جائے کہ آیا یہ 9-10 میں جو فزکس، کیمسٹری اور بایو، باقی تو انگلش، پاکستان اسٹڈی، اسلامیات، یہ تو کلیئر ہے، ٹھیک ہے، وہ یہ تو پڑھ سکتے ہیں. لیکن یہ 3 سبجیکٹ جو ہے یہ بایو کیمسٹری اور فزکس، اس کی تھوڑی سی وضاحت کی جائے کہ آیا اس سے بھی کوشچن آتے ہیں، اس کو بھی پڑھنا چاہیے. اگر پڑھنا چاہیے تو آئی تھنک یہ مشکل ہوگا ان کینڈیڈیٹس کے لیے، اس کی بھی تھوڑی سی وضاحت کی جائے. ایک اور کوشچن جو بار بار پوچھ رہے ہیں میرے ویورز، وہ پی ایس ٹی کے بارے میں، کہ پی ایس ٹی جو ہے یہ وی سی پر ہے، یو سی پر ہے کہ این سی پر ہے، یونین کونسل ہے، ولیج کونسل ہے، نیبرہڈ کونسل ہے، کلسٹر بیس ہیں، جو بھی ہے، لیکن اس کی ابھی تک کوئی کلیئر کٹ وضاحت نہیں کی گئی. حالانکہ ایڈورٹائزمنٹس جتنے ہو چکے ہیں اس میں تحصیل کا لکھا ہوا ہے، تحصیل کی ڈیٹیل دی گئی ہے، ولیج کونسل یا یونین کونسل یا نیبرہڈ کونسل کی وضاحت نہیں. تو اس چیز کی بھی وضاحت کی جائے تاکہ ان کینڈیڈیٹ کی جو پریشانی ہے یہ ختم ہو جائے اور وہ اپنی پڑھائی کو جاری رکھ سکے. ایک اور کوشچن جو بار بار پوچھا جا رہا ہے کہ اسکریننگ ٹیسٹ کے حوالے سے، اسکریننگ ٹیسٹ کے حوالے سے یہی بات پوچھ رہے ہیں کہ یہ جو اسکریننگ ٹیسٹ ہوگا یہ تمام کیڈرز کے لیے ایک ہی ٹیسٹ ہوگا، یعنی پی ایس ٹی والے، سی ٹی، ٹی ٹی، اے ٹی، ڈی ایم، یا کہ ہر کیڈر کے لیے علیحدہ ٹیسٹ ہوگا. اور آئی تھنک کہ میرا خیال ہے کہ ہر ایک کے علیحدہ ٹیسٹ ہونا چاہیے، کیونکہ اگر تمام کیڈرز کے لیے ایک ہی ٹیسٹ ہوگا تو پھر بہت سارے کینڈیڈیٹس اس میں سے فیل ہونے کے چانس ہے. تو ہر کیڈر کے لیے علیحدہ اسکریننگ ٹیسٹ ہونا چاہیے، اس کی بھی تھوڑی سی وضاحت کی جائے. اور ایک اور کوشچن کہ یہ اسکریننگ ٹیسٹ اور کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹ، ان کی جو سلیبس ہو وہ ایک ہونا چاہیے. جو کچھ ہم اسکریننگ ٹیسٹ کے لیے پڑھیں وہی کچھ ہم کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹ کے لیے بھی پڑھیں. ایک اور کوشچن جو اکثر دوست پوچھ رہے ہیں وہ ایکویلنسی سرٹیفکیٹس کے بارے میں پوچھتے ہیں. چند کینڈیڈیٹس ایسے ہیں جنہوں نے ایکویلنسی سرٹیفکیٹس لیے. اب چونکہ ایم ایڈ ختم ہو چکا ہے تو بی ایڈ 2 ایئر یا 1.2 ایئر جو بی ایڈ ہوتے ہیں اس کو ایم ایڈ کے برابر کیا گیا ہے. تو کیا اسی پر اب بی ایڈ اور ایم ایڈ دونوں کے مارکس ملیں گے کہ نہیں؟ تو سر یہ چند کوشچن تھے، چند گزارشات تھے جو کہ آپ کی خدمت میں ہم نے پیش کر لیے. کسی بھی طریقے سے اس کی وضاحت کی جائے، چاہے فیس بک پر ہو، واٹس ایپ پر ہو،
یا ویب سائٹ پر ہو، تاکہ ان جتنے بھی کینڈیڈیٹس اپلائی کرنا چاہتے ہیں وہ ان پریشانیوں سے بچ جائے. تھینک یو سر.